جناب علی خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ایک بار پھر نشریات ہماری جاری ہے اور ابھی ہمارے سناخہ حضرات ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے جناب قاری محسن صاحب آغاز کریں گے انشاءاللہ مدعا زیست کا میں نے پایا رحمت حق نے کیا پھر سایا مدعا زیست کا میں نے پایا رحمت حق نے کیا پھر سایا میرے آقا نے کرم فرمایا پھر مدینے کا بلاوا آیا پھر مدینے کا بلاوا آیا پہلے کچھ عشق بہا لو تو چلو ایک نئی نعت سنا لو تو چلو پہلے کچھ عشق بہا لو تو چلو ایک نئی نعت سنا لو تو چلو سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی شکر میں سر کو جھکانے کے لیے داغ حسرت کے مٹانے کے لیے شکر میں سر کو جھکانے کے لیے داغ حسرت کے مٹانے کے لیے وقت خوابیدہ جبا جبا وقت خوابیدہ جگانے کے لیے ان کے دربار میں جانے کے لیے ان کے دربار میں جانے کے لیے اپنی اوقات بنا لوں تو چلو ایک نئی نعت سنا لوں تو چلو اپنی اوقات بنا لوں تو چلو ایک نئی نعت سنا لو تو چلو سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی دل یہ کہتا ہے مچل جانے دو عشق کہتے ہیں کہ بہ جانے دو دل یہ کہتا ہے مچل جانے دو عشق کہتے ہیں کہ بہ جانے دو سر ہے بے چین کے جھک جانے دو ناز ان سب کے اٹھا لو تو چلو ایک نئی نعت سنا لو تو چلو ناز ان سب کے اٹھا لو تو چلو ایک نئی نعت سنا لو تو چلو سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی پہلے عشقوں کے دریچے کھولو کعبہ دل کو پھر اس میں تولو پہلے عشقوں کے دریچے کھولو کعبہ دل کو پھر اس میں تولو غم کے میزاں پہ سے پھر تولو مشک پھوٹے جو ذرا لب کھولو مشک پھوٹے جو ذرا لب کھولو اس میں ہر سانس بسا لو تو چلو ایک نئی نعت سنا لو تو چلو سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی سیدی انتا حبیبی یاد رسول پاک میں جو آنکھ نم نہیں
جلووں کی بارگاہ ہمیں اس کا برم نہیں پڑھنے لگے کیا دیکھوں
شپنج تنی نسبت ہی میرے کام آئے ہمیشہ پنج تنی نسبت بلا لو پھر مجھے شاہ بہروں بر مدینے میں میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں میں پہنچوں کوئے جانا میں گرے باچاک سینہ چاک گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں میں دیکھتا ہی رہوں بس تمہارے روزے کو میں دیکھتا ہی رہوں بس تمہارے روزے کو جناب زہرا کے صدقے صدقے طیبہ